कायनात मेरी क्लास फेलो थी। हम दोनों हमनशीस थीं, लिहाजा रोज़ वो मुझे अपने घरेलू हालात बताती थी। उसकी छोटी बहन का नाम हुमैरा और भाई का नाम सलमान था। उसके वालिद ज़मींदार के मुंशी थे, माँ सिलाई कढ़ाई करती थी। कम आमदनी में भी उनका घर सुकून का गहवारा था। उनकी दादी बड़े बेटे के घर रहती थीं। बहू से झगड़ा हुआ तो छोटे बेटे यानी कायनात के वालिद के पास आकर रहने लगी। ये बड़ी तेज़ औरत थी, बहुओं से झगड़ना उसका मशगला था। वो उनके हर काम में कीड़े निकालती और बेटों को बीवियों के खिलाफ करके घर के माहौल को तल्ख बना देती। बड़ी बहू ने तो जान छुड़ा ली, मगर छोटी उसके हसद का निशाना बन गई। अगर बहू उसकी बदजुबानी पर कोई जवाब दे देती तो ये ऐसी तोहमतें लगा देती कि सुनने वाले दंग रह जाते। ये सास बहू का रिवायती झगड़ा नहीं था, बल्कि इस बुढ़िया की फितरत कुछ ऐसी थी कि आराम और चैन में उसे रखना डालकर बड़ा मजा आता था। एक दिन कायनात आई तो बहुत परेशान थी। कहने लगी, दादी ने मेरी माँ को अब्बा से मार पड़वाई है। वो रूठकर मैके चली गई है। हुमैरा और सलमान को अम्मा अपने साथ ले गई। दादी ने लेकिन मुझे माँ के साथ नानी के घर नहीं जाने दिया। मैंने कहा, सब्र करो, अल्लाह बेहतर करेगा, रंज मत करो। तुम माँ के साथ चली जाती तो स्कूल कैसे आती, पढ़ाई का हर्ज होता। अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारी माँ वापस आ जाएगी। उसकी माँ को गए हुए काफ़ी दिन बीत गए। अब कायनात अपनी वालदा के लिए बहुत उदास थी। मैं उसे तसल्लियाँ देती थी। हमारे घर करीब थे, लिहाजा उसके पास शाम को मैं चली जाती ताकि वो उदास ना हो। मेरा आना उसकी दादी को नागवार गुजरता था। वो मुझे घूर घूर कर मशकूक निगाहों से देखती। कभी कहती, स्कूल में तो मिल लेती हो, घर आकर वक्त ज़ाया करने की क्या ज़रूरत है। इसे घर का काम करना होता है और तुम आकर बैठ जाती हो तो काम पड़ा रह जाता है। मैंने इस बुजुर्ग खातून की बदमिजाजी की वजह से उसके घर जाना तर्क कर दिया। हालांकि जब खाला रादिया होती थीं तो मैं उनके घर जाती थी। वो मुझसे बहुत प्यार से बात करती थीं। घर में जो भी पका होता खिलाए बगैर न भेजती। बीवी के मैके चले जाने के बाद कायनात का बाप बहुत परेशान रहने लगा, मगर वो अपनी माँ की हर बात मानता था। लिहाजा चाहते हुए भी बीवी को मना कर न ला सका, क्योंकि उसकी वालदा ने इजाज़त न दी। हालांकि वो अपने दोनों बच्चों के लिए भी गमज़दा था। 6 माह गुजर गए, यहाँ तक कि वो कुर्ते कुर्ते नीम जान हो गया। उसने काम छोड़ दिया और नशा पीना शुरू कर दिया। यूं उसे नशे की लत लग गई। घर आना भी रह गया, खर्चा देना तो दूर की बात, माँ से बात भी न करता। बेटे का ये हाल देखकर माँ ने सोचा, अब बहू को वापस लाना चाहिए। ऐसा न हो कि बेटा हाथ से निकल जाए। तब वो एक दिन बहू के मैके गईं और उन्हें मिन्नत समाजत करके उन्हें मनाकर घर ले आई। कहते हैं इंसान बदल जाता है, मगर उसकी फितरत नहीं। चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से न जाए। 2 माह बमुश्किल गुजरे थे कि बड़ी बी के दिल में फिर वसवसों के तूफान उठने लगे। बहू पर शक करने लगी। लड़ाई झगड़े से आराम नहीं था। बेटा भी बेरोजगार हो चुका था। अब घर का खर्चा क्यों कर चलता। बहू से कहा कि अपने जेवर मुझे दो ताकि उन्हें बेचकर वहाज को दुकान करवा दूं। रोजी रोटी का कुछ आसरा तो हो, वरना बच्चे भूखे मर जाएंगे। खाला रातिया सास की चालाकी भाग गईं और अपने जेवरात उनके हवाले करने से इनकार कर दिया, जिस पर बुढ़िया बदकलामी पर उतर आई कि तुम घर और बच्चों की ज्यादा खैरख्वाह नहीं हो, तुम्हें अपने जेवर बच्चों से ज्यादा प्यारे हैं। इस बात की सुनगुन रातिया खाला के वालिदैन को हो गई। झगड़ा बढ़ा तो किसी पड़ोसी ने जाकर मैके वालों को बता दिया कि जेवरात लेने की खातिर तुम्हारे दामाद ने बीवी को मारा पीटा है, उसकी खबर लो। ये जेवरात रातिया खाला को मैके से मिले थे, लिहाजा उनके वालिदैन बेटी के घर पहुंचे। कायनात की अम्मी को वाकई सास ने बेटे से मार पड़वाई थी। वो लहूलुहान पड़ी थी। वालिदैन बेटी और जेवरात साथ ले गए। तभी झगड़ा और बढ़ा, हालात बेकाबू हो गए। दामाद ने ससुर से गुस्ताखाना रवैया इख्तियार कर लिया। रादिया के भाई ने बिनोई से कहा कि जेवरात का मुतालबा छोड़ दो, मैं तुम्हारी नौकरी लगवा दूंगा। मगर उस शख्स ने ये पेशकश भी ठुकरा दी कि मैं तुम्हारा एहसान क्यों लूं। दरअसल भाज अंकल नशे के आदी हो गए थे और अब नौकरी पाबंदी से करना उनके बस की बात नहीं थी।
انہی جھگڑوں کی وجہ سے کائنات بیچاری اسکول کی تعلیم سے محروم ہو گئی۔ گھریلو کام کاج کی خاطر انہوں نے اسے اسکول سے ہی نکلوا دیا۔ یوں میرا اس سے ملنا جلنا جاتا رہا۔ کچھ دن بعد سنا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ دادی نے کہیں غیروں میں رشتہ طے کر دیا تھا۔ گھرانہ تو خوشحال تھا، مگر دولہا کائنات سے عمر میں کافی بڑا تھا۔ شادی کے کچھ دن بعد وہ پرسکون ہو گئی۔ اب مجھ سے کبھی کبھار آ کر مل جاتی۔ اس کا شوہر اسے ہم سے ملنے سے نہیں روکتا تھا۔ وہ بتاتی کہ شوہر محبت کرنے والا انسان ہے، گھر کا ماحول بھی پرسکون ہے۔ 1 سال بعد کائنات کی دادی کا انتقال ہو گیا۔ گھر میں حمیرہ اور سلیمان اکیلے رہ گئے۔ خالہ رادیہ کے شوہر اسے منانے گئے، مگر کائنات کے نانا نانی نے بیٹی کو داماد کے ساتھ جانے نہیں دیا، جبکہ بچوں کی خاطر خالہ گھر واپس جانا چاہتی تھیں، مگر باپ اور بھائیوں سے مجبور تھی، نہ چاہ سکی۔ ادھر بچے دادی کے بغیر آوارہ ہو گئے۔ خاص طور پر حمیرہ پر بہت برا اثر پڑا۔ وہ محلے کے گھروں میں جا بیٹھتی، کبھی کسی کے گھر اور کبھی کسی کے گھر۔ وہ اب جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکی تھی۔ ہمسایہ خواتین بھی اسے باپ کے گھر رہنے کی تلقین کرتیں، مگر اس لڑکی نے ایک نہ سنی۔ ایک دن محلے کی آوارہ گردی کے دوران اس کی ملاقات ایک عورت سے ہو گئی، جو اسے بہلا پھسلا کر اپنے گھر لے گئی۔ اس کا کردار صحیح نہیں تھا۔ اس نے جب لڑکی کے حالات جان لیے تو اسے پیار دے کر اپنی مٹھی میں کر لیا۔ اب وہ اس کے اشاروں پر چلنے لگی، تاہم ابھی تک معصوم تھی، برائی سے عملی طور پر واسطہ نہیں پڑا تھا، نہ ہی برائی کے انجام سے واقف تھی، مگر بدبخت سارا اسے اپنا شکار بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ بالآخر وہ اپنے ارادے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے گھر ایک نوجوان فہد آیا کرتا تھا۔ وہ فہد کے جال میں آ گئی اور اس کی گرویدہ ہو گئی۔ رفتہ رفتہ اس کا اعتماد فہد پر بڑھتا گیا۔ وہ اس کے ساتھ باہر جانے لگی۔ کچے ذہن کی اس لڑکی کو کچھ پتا نہ تھا کہ دنیا کیسی ہے۔ وہ فہد سے محبت کا دم بھرنے لگی۔ اب جس روز اس سے نہ ملتی، بے قرار رہتی، کسی پل چین نہ آتا۔ باپ نے دیکھا لڑکی گھر میں نہیں ٹکتی۔ وہ چند محلے داروں کو ساتھ لے کر سسر کے پاس گیا۔ ساس، سسر، بیوی سب سے معافی مانگی۔ کہا حمیرہ بڑی ہو گئی ہے، میرے قابو میں نہیں آ رہی، مجھے گھر سے باہر جانا پڑتا ہے، اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دیں۔ بے شک زیورات رکھ لیں، مگر بچوں کی خاطر رادیہ کو گھر آنے کی اجازت دیں۔ میرا وعدہ ہے اب کبھی میں اس کے ساتھ بدسلوکی نہیں کروں گا۔ سسر نے داماد کو معاف کر دیا، بیٹی کو اس کے ہمراہ بھیج دیا، مگر حمیرہ بگڑ چکی تھی۔ اب وہ ماں کے ہاتھ نہ آئی۔ میاں بیوی نے فیصلہ کیا کہ اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ حمیرہ نے فہد کو آگاہ کیا کہ والدین اس کی شادی کر رہے ہیں۔ اس نے ماں کو راضی کر لیا اور حمیرہ کا رشتہ لینے اپنی ماں کو حمیرہ کے گھر بھیجنا چاہا، تو ماں نے پہلے پڑوسیوں سے اس گھرانے کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ 1-2 بدخواہ عورتوں نے کہہ دیا کہ اس گھر سے رشتہ نہ جوڑنا، ورنہ بے سکون ہو جاؤ گے، یہ صحیح لوگ نہیں ہیں۔ فہد کی والدہ نے حمیرہ کا رشتہ لینے سے انکار کیا تو فہد حمیرہ کو لے کر غائب ہو گیا۔ دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ یوں محلے میں بدنامی ہو گئی۔ اس کا سب سے زیادہ اثر سلمان نے لیا۔ اس کی عمر کے لڑکے بات بات پر اسے بہن کا طعنہ دیتے۔ 1 سال بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ ماں باپ گھر پر نہیں تھے، جبکہ سلمان اکیلا تھا۔ اس نے پوچھا کون ہے؟ سمیرہ نے کہا بھائی میں ہوں، میں بہت مشکل میں ہوں، دروازہ کھولو۔ کہنے لگا تم واپس چلی جاؤ، ہمارے لیے مر چکی ہو، دوبارہ مت آنا ورنہ جان سے مار دوں گا۔ سلمان جو اب 17 سال کا تھا، اس نے نفرت سے دروازہ بند کر دیا، حمیرہ کو گھر میں داخل نہ ہونے دیا۔ معاملہ یہ تھا، حمیرہ بے حد دکھی تھی۔ فہد کچھ بھی نہیں کرتا تھا، بلکہ بھٹکی ہوئی لڑکیوں کو عیاش لوگوں کے سپرد کر کے بہت سارا پیسہ کماتا تھا۔ وہ اس برے ماحول میں ناخوش تھی۔ غلط انداز میں زندگی گزارنا اسے گوارا نہ تھا۔ اسی وجہ سے وہ لوٹ کر گھر آئی کہ ماں باپ اس کی غلطی کو معاف کر دیں، مگر سلمان نے دروازہ نہ کھولا۔ وہ تھانے چلی گئی، وہاں بیان دیا، تب اسے دارالامان بھجوا دیا گیا۔ اس نے خواہش کی کہ اس کی خلا کروا دی جائے تاکہ وہ فہد سے آزاد ہو کر ایک شریفانہ زندگی گزار سکے۔ ادھر فہد کو پولیس نے گرفتار کر کے حوالات میں ڈال دیا۔ سارا کے کچھ لوگوں سے مراسم تھے جو بااثر تھے،
انہوں نے فہد کو رہائی دلوا دی۔ جس روز حمیرہ کو مجسٹریٹ کے روبرو پیش ہونا تھا، فہد کو بھی وہیں آنا تھا۔ یہ خلا کا کیس تھا۔ حمیرہ نے دلیری سے بیان دیا، ہر بات اس نے جج کے سامنے دہرا دی۔ بیان دے کر وہ جو ہی باہر نکلی، دارالامان جاتے ہوئے راستے میں فہد نے اسے بے دردی سے ہلاک کر دیا۔ یہ بھی نہ سوچا کہ یہ میری بیوی ہے اور میں اسے غلط طریقے پر چلا رہا تھا۔ بھلا اسے تو یہ بات پسند آنی چاہیے تھی، مگر اس نے یہ کیا کیا؟ غیرت کے نام پر تو قتل سنا تھا، مگر یہ پہلا شوہر تھا جس نے اپنی بیوی کو اس لیے مارا تھا کہ وہ شریفانہ زندگی گزارنا چاہتی تھی، اور پھر ستم یہ کہ اپنی بیوی کو بدچلن مشہور کر دیا۔ یوں ایک پرسکون گھر کی پردہ دار بچی اپنی معصومیت کھو کر بدچلن کہلائی اور آخر کار موت کی وادی میں اتر گئی۔ میں آج بھی سوچتی ہوں، اگر غور کیا جائے، حمیرہ کا قصور نہیں تھا جتنا اس کے گھر والوں کا تھا۔ اگر اس کی ماں اپنی بہو سے خواہ مخواہ ضد نہ کرتی تو آج یہ المیہ جنم نہ لیتا۔ افسوس ہمارے اکثر بزرگ اپنے بارے میں سوچتے ہیں مگر اپنی معصوم نسل کے مسائل کو نہیں سمجھتے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے